अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। सबसे पहले तो आज बात करेंगे, मियां साहब ने बड़े दिनों बाद आज अपना जलवा दिखाया है और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नुमा चीज़ जो है वो की है। तो वो क्या था उसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे और उसमें उन्होंने क्या पैगाम दिया है उसके हवाले से भी जिक्र करेंगे। उसके बाद जनाब आज एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है और वो है जी साबिक आईजी जेल खाना आजाद की, जिनकी गिरफ्तारी की खबरें चल रही थी और बाद में उन्होंने इन गिरफ्तारी की खबरों की तरदीद की, बाकायदा एक वीडियो जारी करके, जिसमें वो बड़े मज़े से चाय का कप हाथ में लेकर अपनी गिरफ्तारी की खबर टीवी पर चलते हुए देख भी रहे हैं और साथ में बता रहे हैं कि देखें जी, मैं तो घर में मज़े से बैठा हुआ हूँ और मेरी गिरफ्तारी की खबरें चल रही हैं। लेकिन इसके पीछे कहानी क्या है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। मजीद कुछ मुकदमात दर्ज किए गए हैं और क्यों मैं कहती हूँ कि मरीम नवाज साहिबा की जो हुकूमत है उसमें किस तरह से फस्तायत का मुजाहरा किया जाता है, उसी का एक शाखसाना फिर आपको बताएंगे। हमाद अजहर साहब का इस्तीफा नामंजूर कर दिया गया है कोर कमेटी की जानिब से और एक अहम फैसला कर लिया गया है जलसे के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर आखिर में अरशद नदीम की एक और वीडियो के ऊपर बात करेंगे जिसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी हो रही है। काफ़ी कुछ है जी इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले आज बात करेंगे जी मियां साहब की। मियां नवाज शरीफ साहब ऑपोजिशन लीडर ही मैं उन्हें कहूँगी, क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ऑपोजिशन लीडर की तरह उन्होंने तकरीर की है। यानी आपके अपने भाई की हुकूमत है और आपकी बेटी वज़ीर आला पंजाब है जो कि सबसे बड़ा सूबा है पंजाब का, और उसके बाद आप आके अगर गिले शिकवे करें, रोना धोना करें और सवालात करें जिनका जवाब ना हो, बजाय इसके कि आप कोई विजन दें, आप अपनी माजी की कारकर्दगी को दोहराते फिर रहे हों, तो ये सब करते हुए मैं यही कह सकती हूँ कि ये एक अपोजिशन लीडर की तकरीर थी और इसको मैं तकरीर भी डेलिब्रेटली कह रही हूँ। उसकी वजह यह है कि ये कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकती किसी एंगल से, क्योंकि ना तो किसी सहाफ़ी के सवालों के जवाब सवाल किए गए और उसके बाद कोई सहाफ़ी एंटर भी तो होने दिया हो। यहाँ पर तो अजीब सूरत हाल थी। कल से हम सुन रहे थे कि मियां साहब और मरीम नवाज साहिबा मिलकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, फिर आज सुबह 2 बजे का वक्त बताया गया, फिर उसके बाद खबर मिली कि जी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो रिकॉर्ड हो चुकी है, अब उसको 4 बजे ऑन एयर किया जाएगा। तो भाई ये कैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो बराह रास्त आने के बजाय आप रिकॉर्डेड दिखा रहे हैं। और फिर उसके बाद खबर ये मिली कि वो ना सिर्फ ये कि रिकॉर्डेड थी बल्कि एडिटेड भी थी, यानी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में से कुछ मवाद हज़फ भी किया गया है। तो ये खबरें भी आज काफ़ी ज़्यादा मार्केट में गर्दिश करती रहीं और इस खबर के पीछे कि आखिर क्या ऐसा था उसमें जो एडिट किया गया, तो इसके बारे में अलग अलग जो खबरें हैं वो गर्दिश कर रही हैं। एक खबर ये है कि जी इसमें जितना भी जनरल फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी के हवाले से मवाद था या उनके बारे में कोई बातचीत थी उसको शायद किसी तरह कट करवा दिया गया और उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली या खिताब था वो सिर्फ महदूद रहा माशी प्रॉब्लम्स के हवाले से और इमरान खान साहब पर तनकीद के हवाले से और मुझे क्यों निकाला की गर्दान के हवाले से। तो वो उसका सीज़न जो हम कई दफ़ा पहले भी देख चुके हैं, मुझे क्यों निकाला, उसी की एक रेपिटेशन, एक और एपिसोड हमने आज फिर देख ली। तो मियां साहब को जी आज बड़ा मुतहरिक कर दिया गया और ये पहली दफ़ा मियां साहब मुतहरिक नहीं हुए। मियां साहब बहुत दफ़ा मुतहरिक हो चुके हैं। पहले वो लंदन में मुतहरिक हुए जब उन्होंने कश्ती में सैर की, फिर उसके बाद वो मुतहरिक हुए जब वो लाहौर आए और उन्होंने आके कबूतर उड़ाए, फिर वो मुतहरिक हुए तो उसके बाद हमने देखा कि वो मरी में छल्ली खा रहे थे, फिर उसके बाद हमने देखा कि वो मुतहरिक हुए तो लाहौर में कहीं तंदूर पर रोटियों के रेट चेक कर रहे थे, रोटियां लगवा रहे थे। तो वो जब भी मुतहरिक होते हैं तो वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के जो कारहाय नुमायाँ हैं वो सर अंजाम दे रहे होते हैं। तो इसी तरह आज फिर एक दफ़ा बड़ा माहौल बनाया जा रहा था कि वो मुतहरिक होने लगे हैं, वो सच बोलने वाले हैं, वो कोई पता नहीं क्या कर देंगे, नैरेटिव लेकर आ जाएंगे। लेकिन हुआ क्या, वही बातें पुरानी घिसी पिटी 2017 वाली तकरीर, मुझे क्यों निकाला, मेरे दौर में ये प्राइस थे पेट्रोल के, इस कीमत पर रोटी मिल रही थी, इस कीमत पर बिजली मिल रही थी, इस कीमत पर सब्जी मिल रही थी और आज ये सब है। और फिर उससे आगे 2017 के आगे की जितनी मेमोरी है वो मियां साहब को बिल्कुल भूल जाती है। वो इस तरह के उन्हें ये याद नहीं कि उन्हें जैसे हुकूमत से निकाला था, ये तो उन्हें याद है, लेकिन ये उन्हें याद नहीं कि उन्हें जेल से कैसे निकाला गया था। ये भी याद करें मियां साहब कि आपको जेल से कैसे निकाला गया था। फिर आपको ये भी याद नहीं कि फिर आपको वापस कैसे लाया गया। फिर आपको ये भी याद नहीं कि दोबारा
آپ کو یہ سیٹ کیسے جتوائی گئی، اور آپ کو یہ بھی یاد نہیں کہ کس طریقے سے 17 نشستوں پر آپ کے بھائی کو وزیر اعظم بنوا دیا گیا، 32 نشستوں پر آپ کی صاحبزادی کو، چلیے 32 تو پی ٹی آئی والے کلیم کرتے ہیں، لیکن بہرحال اتنی نشستیں ان کی تھی نہیں کہ جس کے اوپر ان کو وزیر اعلیٰ بنوا دیا گیا. تو یہ سب آپ کو بالکل بھول جاتا ہے، اور آپ کو صرف یاد رہتا ہے کہ 2017 میں یہ ریٹ تھے، وہ ریٹ تھے. اب اس کے اوپر ظاہر ہے بہت بات ہو سکتی ہے کہ بھائی 2017 سے پہلے اس سے بھی کم ریٹ تھے. میں نے اپنے بچپن میں 2 روپے کا انڈا بھی خریدا ہوا ہے، میں کیا کہوں کہ جی 2 روپے کا انڈا اب بھی ملے. تو ظاہر ہے وقت کے ساتھ ہر چیز کے پرائس جو ہیں وہ بڑھتے ہیں. تو اب آپ یہ ریٹ جب بتاتے ہیں تو اس سے پہلے پھر مشرف کے دور میں تو پیٹرول اور بھی سستا تھا، اس سے پہلے اور بھی سستا ہوگا، ایوب کے دور میں اور بھی سستا ہوگا، اس سے پہلے اور بھی سستا ہوگا. تو یہ ریٹ کا موازنہ بنتا نہیں ہے. ہم نے تو پرسنٹیج وائز دیکھنا ہے. تناسب ہم جب دیکھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پہلے دور میں اگر 12 روپے کی بجلی تھی، 13 روپے کا یونٹ تھا، تو عمران خان صاحب کے پورے 3.5 سال کے دور میں وہ 3 سے 4 روپے بڑھا. لیکن اب آپ کے اس کے بعد جو بھائی کا دور آیا، پھر اس کے بعد نگران حکومت جو کہ آپ ہی لوگوں کی تھی، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کی ہی حکومت آئی، تو پچھلے 2.5 سال میں وہ 18 روپے سے بڑھ کر اب کہاں جا کے 50-60 روپے عام ایوریج یونٹ جو ہے وہ بن رہا ہے، اور بعض صورتوں میں وہ 60-70 روپے پہ جا رہا ہے. تو یہ سب اب ہم کیسے بھول جائیں کہ 2.5 سال کے مختصر سے عرصے میں یہ جو آپ نے ایک طوفان برپا کیا مہنگائی کا، اور جس کے اوپر آج آپ الزام دیتے ہیں کہ جی عمران خان کی حکومت نے یہ کیا، عمران خان کی حکومت نے وہ کیا. تو یہ سب بھی بجلی کے کارخانے بھی آپ ہی کے لگائے ہوئے تھے، یہ آپ ہی کا ویژن تھا. تو اس کو بھی پھر قبول کیجئے. عمران خان نے تو یہ کارخانے نہیں لگائے، بلکہ انہوں نے تو معاہدہ کر کے ڈالر ریٹ کو فکس کر کے اس کے مطابق اس کے نرخ رکھے بجلی کے. لیکن اب صورتحال بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے. اور آج آپ آ کے یہ اعلان کر رہے تھے، بیسکلی آج ان سے اعلان کروایا گیا کہ جی بجلی کے بلوں میں کمی کے لیے ایک ریلیف پیکج اناؤنس کیا جا رہا ہے، اور اس کے حوالے سے یہ بتایا گیا کہ 500 یونٹ تک جو بجلی استعمال کرنے والے صارفین ہیں ان کو کوئی سبسڈی دی جا رہی ہے 14 روپے فی یونٹ کے حساب سے. تو اب پھر اس کے اوپر بات آ جاتی کہ ایک تو جو شدید ترین مہنگائی کے مہینے چل رہے تھے، جو گرمی کے بھی مہینے تھے، اس وقت یہ ریلیف نہیں دیا گیا. اب آگے تو گریجولی ویسے ہی لوگوں نے، ظاہر ہے بجلی کا استعمال کم ہوتا ہے سپٹمبر کے بعد سے آگے آنورڈز، تو آپ پھر اس میں کتنا فرق ڈال لیں گے. اور پھر اس کے بعد یہ کہ ایک طرف اگر آپ یہ کر بھی لیں گے، پھر باقی چیزیں جب مہنگی ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ جو تھوڑا بہت ریلیف ہوتا بھی ہے اس کا اس طرح سے تو اثر نہیں آ رہا ہوتا. دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ صرف پنجاب کے اوپر یہ مہربانی کیوں؟ اگر چلیے ہم مان لیتے ہیں اچھا فیصلہ ہے، کسی طرح بھی کچھ نہ کچھ ریلیف تو ملے گا، لیکن وہ صرف پنجاب کی حد تک ہوگا. تو کیا آج نواز شریف صاحب نے اپنے آپ کو یہ اسٹیبلش کر دیا کہ وہ صرف پنجاب کے لیڈر ہیں، اور اس طرح کی ایک پریس کانفرنس کروا کے انہیں جو کریڈٹ دینے کی یا ان کو بڑا کوئی ایک دیوتا بنا کے پیش کرنے کی کوشش تھی کہ جی انہوں نے بڑا کوئی کارنامہ کیا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ پھر جب مہنگائی ہوتی ہے تو وہ بھی پھر آ کے اناؤنس کیا کریں، پھر اس کی ذمہ داری بھی آپ لیا کریں. اچھی خبر اناؤنس کرنے آپ لوگ آ جاتے ہیں، اور بری خبریں اناؤنس کرتے ہوئے آپ لوگ رات کے اندھیرے میں نوٹیفیکیشن نکال دیتے ہیں. تو یہ سب جو اب چورن ہیں، جو آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ بے وقوف بن جاتے ہیں، اب وہ دور رہا نہیں ہے. اور آپ وہی جو پرانا منجن بار بار بیچتے ہیں اس کی اب کوئی خریدار مارکیٹ میں نظر نہیں آتا، اور یہی چیز جو ہمیں وہ بار بار نظر آتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ پھر آپ خود کو جمہوری کہتے ہیں یا آپ حکومت ہیں، تو کم از کم سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ لوگوں کے سوالوں کا جواب تو دیں. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کبھی میڈیا کا سامنا ہی نہیں کرتے؟ مریم نواز صاحبہ جب سے وزیر اعلیٰ بنی ہے، کوئی ایک انٹرویو کسی ایک چینل کو انہوں نے نہیں دیا، کوئی پریس کانفرنس اس طرح کی نہیں ہے جس میں آزادانہ طور پر کوئی بھی صحافی جا کے پریس کانفرنس اٹینڈ کر سکتا ہو، سوال کر سکتا ہو. اور پھر اسی طرح آتے جاتے بھی کوئی میڈیا ٹاک ہو جایا کرتی تھی کبھی، وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ بھی سلسلہ بالکل ختم ہو چکا ہے. تو یہ لوگ تو میڈیا سے اتنے گھبرائے ہوئے ہیں، یہ تو میڈیا کو فیس نہیں کر سکتے، صحافیوں کو سوال نہیں کرنے دیتے، تو یہ عوام کے ساتھ کیسے جا کے رابطہ کریں گے، ان کا سامنا کیسے کریں گے؟ چلیے ہمیں نہیں، آپ اپنے کوئی پسندیدہ صحافیوں کو انٹرویو دے دیجئے، کچھ تو بات ہو. یہ کیا ہے کہ آپ ویڈیو پیغام ایک ریکارڈڈ ساتھ جاری کر دیں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ جی یہ پریس کانفرنس تھی، اور ویسے ہی سارے شروع ہو جاتے ہیں جی پریس کانفرنس. کہاں ہے کی پریس کانفرنس بھائی؟ اس میں کون سی بات تھی پریس کانفرنس والی؟ پریس تھی کدھر؟ اس میں پریس تو بس پریس ہوئی ہے اس وقت، یہ ہمیں نظر آ رہا ہے، اور تو کوئی اس میں ایسی چیز نہیں ہے جس کو پریس کانفرنس کہا جائے. تو یہ اس وقت انفارچونیٹ سچویشن ہے، لیکن یہی ہے.
اور باقی جو لوگ پھر سے انہیں بڑے انقلابی بنا کے پیش کرنے کی باتیں کر رہے تھے، بتائیں اب وہ کہ اتنا بڑا ایونٹ ہوا ہے جنرل فیض حمید والا، اس کے اوپر انہوں نے ایک لفظ نہیں بولا. دن رات یہی گردان تھی جی کہ فیض حمید یہ کرتا ہے ہمارے خلاف، فیض حمید وہ کرتا ہے. اب فیض حمید گرفتار ہو گئے ہیں تو آج تو آپ کو گلے شکوے کرنے کی بجائے یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھائی ٹھیک ہے، شکر ہے کسی کو آپ احتساب کے کٹہرے میں تو لے کے آئے. آج بھی آپ وہی بات کر رہے ہیں کہ اس کا ذمہ دار کون تھا مجھے نکالنے کا، ان کا کبھی احتساب ہوگا یا نہیں ہوگا. آج تو آپ کو یہ اعلان کرنا چاہیے تھا آگے کہ لیں جی فیض حمید صاحب گرفتار ہو گئے، ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. کیوں نہیں آج آپ نے ان کا ذکر کیا؟ آج آپ اتنے لیٹ گئے ہیں میاں صاحب کہ آج آپ اس طرح کی چیزوں پر جو آپ کے نیریٹو کو تقویت دے رہی ہوں، آپ اس کے اوپر بھی آ کے بات نہیں کر سکتے. تو یہ آپ لوگوں کی ووٹ کو عزت دو کی سیاست تھی اور یہ آپ کے جعلی انقلابی تھے. بہرحال آگے بڑھ جاتے ہیں جی. آج بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف بھی کافی معاملات چل رہے ہیں، کافی زیادہ ایک تقسیم نظر آ رہی ہے. ماد اظہر صاحب نے استعفیٰ دیا تھا، بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو پنجاب کی قیادت ہے وہ زیادہ تقسیم ہے. ماد اظہر صاحب کے استعفے کو رد کر دیا گیا اور کہا گیا کہ جی آپ کا استعفیٰ قبول نہیں کیا جاتا. کور کمیٹی نے اس کے اوپر کراس لگا دیا. اب ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ 22 اگست کو اسلام آباد میں ہر صورت جلسہ کیا جائے گا. اس کے حوالے سے ترنول کا مقام ہی بظاہر لگ رہا ہے کہ فائنل ہوگا، کیونکہ باقی جگہوں پر پارک میں بھی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اجازت نہیں دی تھی کہ پارکس وغیرہ میں آپ یہ کام نہ کریں، اس سے پارک خراب ہوتے ہیں. سڑک پہ بھی کرنے سے انہوں نے منع کیا کہ اس طرح ٹریفک کی روانی متاثر ہوتی ہے. تو ترنول کا مقام انہیں دیا گیا ہے کہ وہاں پر آپ جلسہ کر لیں. اور اب 22 اگست کا اعلان جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے کر دیا گیا. ساتھ ہی یہ بھی اعلان کیا گیا کہ اب کی بار اگر نوٹیفیکیشن منسوخ بھی ہوا پھر بھی ہم جلسہ کریں گے. لیکن یہ بات وہ ہے جو ہر جلسے کے موقع پہ یہ کرتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی یہ اینڈ ٹائم پر بھی جلسہ منسوخ کر سکتے ہیں. تو ان کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، خاص طور پر جب ہم اسلام آباد کسی جلسے کی بات کرتے ہیں. ہاں پشاور میں کہیں جلسہ ہو، خیبر پختونخوا کے کسی بھی علاقے میں ہو تو وہاں پر پھر بھی کر لیتے ہیں، لیکن باقی جگہوں پر جب تک ہو نہیں جاتا تب تک ہم کچھ بھی کہہ نہیں سکتے، وہ قبل از وقت ہی بات ہوگی. اس کے علاوہ جی آج ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر تھی آئی جی جیل خانہ جات سے متعلق، جو دوپہر 12 بجے کے قریب آئی کہ ان کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور ان سے تفتیش کی جا رہی ہے. بعد میں 7-8 گھنٹے یہ خبر چلتی رہی اور اس کے اوپر کوئی تردید بھی جاری نہیں ہوئی. اس کے بعد 7-8 گھنٹے کے بعد اچانک سے ایک ویڈیو آتی ہے جس میں آئی جی جیل خانہ جات چائے کا مگ ہاتھ میں پکڑے ہوئے کھڑے ہیں اور اپنی گرفتاری کی خبر خود ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اور ساتھ میں مسکراتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ لیں جی یہ ہماری صحافت ہے. آج کل میں تو اپنے گھر میں بیٹھا مزے سے چائے کی چسکی لے رہا ہوں اور اپنی گرفتاری کی خبر سن رہا ہوں، اور یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ جو میڈیا ہے وہ کس طرح سے جھوٹ پھیلا رہا ہے. تو یہ ایک دم تو سن کے واقعی حیرانی ہوتی ہے کہ یہ کیسے ہو گیا کہ اتنی خبر ایک بڑی چل رہی ہے، ہر چینل پر چل رہی ہے، اور کسی نے بھی یہ تصدیق کرنے کی زحمت نہیں کی کہ واقعی یہ گرفتاری ہوئی یا نہیں. تو پھر یہ خبر آئی کہاں سے؟ آخر اگر کوئی گرفتار ہوتا ہے تو اس کی طرف سے، پولیس کی طرف سے کوئی بیان جاری ہو جاتا ہے کہ جی یہ بندہ حراست میں ہے، یا اس کے اہل خانہ کی طرف سے آ جاتی ہے کوئی خبر، یا رپورٹرز بتا دیتے ہیں اپنے سورسز کے تھرو. تو یہ کیا چکر ہے؟ بعد میں اب خبر یہ آ رہی ہے، اب اس میں کانٹرڈکشن تو ہے کہ واقعی کیا ایسا ہے کہ کسی نے تصدیق ہی نہیں کی اور ایسے ہی بس اندھوں کی طرح سب چلاتے رہے، یا پھر اس میں ایک ٹوسٹ بھی ہے، کیونکہ یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ انہیں لیا ضرور گیا تھا حراست میں اور ان سے کچھ ابتدائی تفتیش بھی ہوئی، لیکن پھر اس کے بعد ان کو کلیئر قرار دے کر چھوڑ دیا گیا. اور اس کے بعد انہوں نے گھر پہنچنے پر یہ ویڈیو بھی بنائی اور اس کو میڈیا کے اوپر اس طرح سے پھیلا دیا گیا کہ جیسے میڈیا نے غلط خبر چلائی ہے. یہ اس لیے بھی حیرت انگیز ہے کہ اگر ہم مان لیتے ہیں کہ میڈیا نے بغیر تصدیق کی خبر چلائی ہے، تو جب 8 گھنٹے کی خبر چلتی رہی تب فوری طور پہ تردید کیوں نہیں کی آئی جی جیل خانہ جات نے؟ ایسا کیوں ہوا کہ جب 8 گھنٹے خبر چل گئی تو پھر انہوں نے اس خبر کی تردید کی؟ تو یہ بھی اپنے آپ میں ایک سوال ہے. اور پھر دوسرا سوال یہ بھی کہ کون اپنی گرفتاری کے خبریں دیکھتے ہوئے ہر وقت کوئی ویڈیو تو نہیں بنا رہا ہوتا، یا تو پھر یہ کہ ہیڈ لائنز سنتے ہوئے، چونکہ آپ کو پتا ہوتا ہے بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے ہیڈ لائن، تو اس طرح سے کر کے اس کو ایک باقاعدہ پلان خبر کی طرح اس کو ویڈیو بنائی گئی. تو بہرحال یہ سارا معاملہ بھی سسپیشیس سا ہی ہو گیا، لیکن ان دی اینڈ یہ کہ وہ جی گرفتار نہیں ہیں. اب وہ ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے، لیکن بہرحال فی الحال وہ گرفتار نہیں ہیں. ایک اور جو آج امپورٹنٹ خبر تھی وہ یہ تھی کہ جی جو میاں نواز شریف صاحب کی تصویر کے اوپر جوتے پھینکنے کا معاملہ تھا. یہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی، 14 اگست سے ایک رات پہلے یعنی 13 اگست کی رات مری میں یہ واقعہ پیش آیا تھا، جہاں پر نواز شریف صاحب کا ایک بہت بڑا بینر تھا جس کے اوپر ظاہر ہے 14 اگست کی مبارکباد کا پیغام تھا. وہاں پر کافی کراؤڈ بھی جمع تھا اور وہاں پر اس کراؤڈ کی طرف سے نعرے بازی بھی کی گئی عمران خان صاحب کے حق میں، اور اس کے بعد
कुछ जूते उछाले गए नवाज शरीफ साहब की तस्वीर की तरफ, और ये वीडियो भी काफ़ी वायरल हुई थी उस वक्त। अब खबर ये आ रही है कि मरीक इंतज़ामिया ने, जो कि ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब की साहबजादी मरीम नवाज साहिबा के अंडर है, उनकी तरफ से एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है दहशत गर्दी की दफात के तहत। और इसमें ये जो जूता फेंकने वाला वाक़या, उसमें कोई 8-10 नामजद किए गए हैं मुल्जिमान, और बाकी कोई 30-40 लोग नामालूम अफराद हैं जिनके खिलाफ ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और इसमें जो दफ़ा लगाई गई है वो दहशत गर्दी की दफ़ा है। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए। पहली बात तो ये कि मैं कोई इस बात को प्रमोट नहीं करी कि जूते फेंकने चाहिए। ठीक है, आप नारेबाजी कर लेते हैं, जो भी आपको एक एहतजाज का हक है, आप बैनर्स लिख लेते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन जूते वगैरह फेंकना या उस तरह मैं उसको कोई ये नहीं करी। लेकिन बहरहाल ये ऐसा भी नहीं है कि ये कोई पहला वाकया है, ये तो सिर्फ तस्वीर की तरफ जूते उछाले गए थे, लोगों ने तो असल में जूते फेंके हुए हैं। और हमने देखे हैं बहुत सारे लीडर्स के साथ ये मामला पेश आया, लेकिन कभी हमने ये नहीं देखा कि दहशतगर्दी की दफात के तहत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए। हमने देखा है कि लोग जब किसी लीडर से नफरत करते हैं या उसके खिलाफ कोई रद्दमल देते हैं तो उसके लिए बहुत सख्त किस्म के लोग काम करते हैं, तस्वीरें जलाई जाती हैं, जूते मारे जाते हैं, पुतले बना के जलाए जाते हैं, नारेबाजी में गालम गलोच की जाती है, तो काफ़ी कुछ होता है। लेकिन यहाँ पर बर्दाश्त का मादा ये है कि ना सिर्फ ये कि इस वाक़े के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया, बल्कि दहशतगर्दी की दफात लगा दी गई। और ये वो बात है जिसके ऊपर मैं अक्सर कहती हूँ कि जब आप दहशतगर्दी की दफात का इस तरह बेदरेग इस्तेमाल करते हैं तो उससे फिर ये होता है कि जो जेन्युइन इसके मुकदमात होते हैं वो भी ख़राब होते हैं, और लोगों को आइडिया हो जाता है कि ये तो सिर्फ एक विक्टिमाइजेशन के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, एक हथियार की तरह दहशतगर्दी के दफात को। तो ये एक अफसोसनाक बहरहाल बात है। अब किसी कोई नफरत का इजहार करता है, आप उसके ऊपर जो भी कोई अगर उससे नुकसान पहुंचा है किसी को तो आप कह सकते हैं, लेकिन ये एक अजीब तर्ज है जो हमें हमेशा नज़र आ रही है मरीम नवाज की हुक्मरानी में, कि तनकीद या कोई भी मनफी चीज़ या कोई भी ऐसी बात जो उनको अपने खिलाफ या उनके वालिद के खिलाफ नज़र आ रही है उसके ऊपर कोई टॉलरेंस नहीं है। और जो पंजाब की हुकूमत है वो फौरी तौर पर हमेशा हमें नज़र आता है कि एक रद्द-ए-अमल देती है जो कि ज़रूरत से ज़्यादा सख्त भी होता है और फिस्तायत का मुजाहरा करता है। तो इसी तरह का यह वाक़या है। आखिर में बात करेंगे अरशद नदीम की भी एक वीडियो जो है वो काफ़ी आज वायरल हो रही है। अरशद नदीम साहब को सारी कौम बड़ी खराज तहसीन पेश कर रही है, बड़े बड़े लोग उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, उनके एजाज़ में दावतें दी जा रही हैं, इनामात व अकराम से नवाजा जा रहा है, और ये अच्छी बात है। बिल्कुल एक हीरो का इसी तरह इस्तकबाल भी होना चाहिए, इसी तरीके से उसको पजीराई करनी चाहिए। लेकिन आज एक वीडियो देखी जिसमें सिद्दीक जान साहब मारूफ सहाफ़ी हैं, वो उनसे शायद मुलाकात के लिए गए थे, और इस मुलाकात में जो थोड़ा सा उससे पहले का शायद जैसे कोई टाइम होता है इस्लाम दुआ हो रही हो, वहाँ पर कुछ लॉबी में लिफ्ट के पास उनकी कुछ हल्की फुल्की गैर रस्मी बातचीत हो रही थी, जिसमें देखा जा सकता है कि सिद्दीक जान जो है वो उन्हें मुबारकबाद दे रहे हैं या उनसे एक्साइटमेंट का इजहार कर रहे हैं कि वो कैसा फील कर रहे थे जब वो थ्रो कर रहे थे, उनको क्या लगा। ये इस तरह की बातें नॉर्मली होती हैं जब आप इस तरह किसी ख़ास जिसने कारनामा अंजाम दिया हो तो आप उससे करते हैं। लेकिन इस सारी कॉन्वर्सेशन में जो अरशद नदीम है वो मुस्तकिल तौर पर मोबाइल फ़ोन के ऊपर बिजी हैं, और वो तरद्दुद नहीं कर रहे कि वो सिद्दीक जान की तरफ देख भी लें, उनको देख के रिस्पॉन्ड कर दें या उनकी बात को ठीक से एक्नॉलेज कर दें, बल्कि ऐसा लग रहा है कि वो उन्हें इग्नोर कर रहे हैं। और जो है वो थोड़ा हद तक बदतहजीबी भी महसूस हो रही थी ऑनेस्टली। उसकी वजह ये कि मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई आपसे बात कर रहा है और आप उसको देखे बगैर उसकी बात का हूँ हाँ में जवाब दे रहे हैं तो ये इतनी कोई कर्टसी नहीं समझी जा सकती। और दूसरी बात ये कि अगर ये सिर्फ गैर दानिस्ता तौर पर हो गया अरशद नदीम से कि वो वाकई फ़ोन में कोई बहुत अहम काम में बिजी थे और वो अरशद नदीम को रिस्पॉन्ड नहीं उस तरह से कर सके, तो तब भी मेरा ख्याल है कि वो एक जो उसकी आप कह लें कि इम्पैक्ट है उस वीडियो का या जो उसका ऑप्टिक्स हैं वो कोई इतने अच्छे नहीं जा रहे। उससे बहुत से लोग अब ये तनकीद करना शुरू हो गए अरशद नदीम के ऊपर कि बेसिकली अब इन्हें चूँकि इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा मिल रही है तो अब ये जो है वो बड़े एरोगेंट हो रहे हैं और ज़्यादा एटीट्यूड शो कर रहे हैं, और सिद्दीक जान उनको प्रेज अगर कर रहे हैं तो बजाय इसके कि वो हम्बल हों उल्टा वो उनको एटीट्यूड दिखा रहे हैं, उनको ठीक से जवाब नहीं दे रहे और ऐसे जैसे कि आप इग्नोर कर रहे हैं। और बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी ये इसलिए भी है क्योंकि जिस सोबत में वो आजकल हैं वहाँ पर उनको पता है कि सिद्दीक जान जो है वो चूँकि इतने पसंदीदा नहीं है तो जानबूझकर भी इसलिए भी अरशद नदीम ने उन्हें
اوائڈ کیا ہے تاکہ جہاں سے انہیں اتنی امپورٹنس مل رہی ہے حکومتی سطح پر وہ کوئی ان کو ناراض نہ کر بیٹھے. اب یہ تو مجھے پتہ نہیں ہے کہ ارشد ندیم نے یہ دانستہ طور پر کیا یا غیر دانستہ طور پر کیا، لیکن بظاہر جو اس کے آپٹکس تھے وہ اس طرح سے اچھے نہیں سمجھ میں آ رہے تھے. اور بظاہر میرا خیال ہے کوئی بھی آپ کے ساتھ جرنلسٹ اگر میٹنگ کے لیے آ رہا ہے، مبارکباد دینے کے لیے آ رہا ہے، تو اچھی بات یہی ہے کہ آپ اس کو اسی طرح خندہ پیشانی سے جواب دیں اور ٹریٹ کریں. بے شک آپ کو 1000 لوگ کیوں نہ آئیں اور 1000 دفعہ آپ کو وہی بات ریپیٹ کرنی پڑتی ہے، یہ بھی بات ہے. اکثر آپ نے دیکھا نا کوئی حج عمرہ کر کے آتا ہے تو مبارکباد، تو آپ کو پوری کہانی ہر ایک کو اسی طرح سنانی پڑتی ہے. یا کوئی خدا نخواستہ اور افسوس کا بھی واقعہ ہو جائے تو کوئی آپ کے لیے آتا ہے تو آپ اس کو پوری کہانی بار بار اسی طرح سنانی پڑتی ہے، کیونکہ وہ بندہ آپ کے پاس آپ بار بار سنا رہے ہوتے ہیں، وہ تو پہلی دفعہ سن رہا ہوتا ہے. تو اس طرح بعض اوقات کرٹسی میں اخلاقی تقاضا یہ ہے کہ آپ اسی طرح اس کو رسپونڈ کرتے ہیں جب کوئی آپ کے لیے خوشی یا غمی میں آتا ہے آپ سے ملنے کے لیے، آپ سے اظہار کرنے کے لیے، اظہار یکجہتی کرنے کے لیے، تو آپ اس کو اسی طرح سے رسپونڈ کرتے ہیں. تو اس لحاظ سے اس کی کچھ اچھی فیلنگز نہیں گئی. وی جسٹ ہوپ کہ یہ غیر دانستہ ہو اور اس کو وہ ریئلائز کریں. لیکن یہ آج ویڈیو جو تھی وہ کافی وائرل ہوئی، جس کے بعد ارشد ندیم پر خاصی تنقید بھی شروع ہو گئی. بہرحال جی، ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے.